پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ کوشرن ہز تحریک آزادی حوالہ مرحوم سید علی گیلانی سند انتہائی قابل قدر تاریخی کردار اس نوشر قوم زہ تہ مشروت ہیشرن ہز جد آزادی ہند امام مرحوم سید علی گیلانی سن دم برسی حوالہ آزاد کشیر پاکستان تو پور دنیا مز روزن والن ہند طرف مختلف تقریبات سن کر آمت یل زن کل جمعتی حریت کانفرنسن مرحوم سید علی گیلانی سنز شہادت دم برسی پہ جمعہ دہ سری نگر حیدرپور علاقہ مز تہذ قبر کن لکن مارچ کرنچ تہ کال دسمت سید علی گیلانی رود پور وس پن وطن چہ بھارتی جبری غلومی نش آزادی حاصل کرنے باپت جدجہدس مز مصروف ات دوران آئے تم گرفتار کرت بھارتی جیلن تو عقوبت خانن مز ذہنی جسمانی عزت تہ نشان بنانے یل زن زندگی ہن آخری بومبی مز صحت چہ ناسازی باوجود سید علی گیلانی وری وادن گرس مز نظر بند کرنا آئی سید علی گیلانی روی تمام تر مشکلاتوں باوجود مظلوم کشرس قومس بھارتی سامراجی حربن ہند ڈٹت مقابلہ کرنک ہمت تو حوصلہ تہ دیوان سید علی گیلانی اس مسئلے کشمیر حوالہ کشر عوام کن خواہشات تو جذبات عن مطابق یہ واضح موقف تھوان زی مسئلے کشمیر گسی اقوام متحدہ چن پاس کرنا آمتن قراردادن تحت ہکہ خود ارادت کس بین الاقوامی اصولس تحت قشر ہز غلب اکثریت کی رائے مطابق انزرانے ہن سید علی گیلانی سند اس یہ واضح موقف زیوتین قشرن ہکہ آزادی حاصل سپد توتین ہکن بھارت چہ ریاستی دہشت گردی یا یک طرف سامراجی اقدامو ذریعہ مقبوض جوم تو کشیر ہند حالات کن تہ صورت پرامن سپد تکیاز قشر کرن آزادی کم کن کت پہ کھانا سمجھوت مرحوم سید علی گیلانی رود زندگی ہندس آخری شاہس تمت دین اسلام تو پاکستان ست پن وابستگی ہند اظہار کران سید علی گیلانی اس ہندو بھارت بجائے اسلامی نظریتی پاکستان ست کوشن ہند سیاسی تقدیر وابست کرنک موقف تھوان تہ ناروس ہم پاکستانی ہیں پاکستان ہمارا ہے بھارت ہیکن کوشن ہند دل مز پنس عظیم رہنما مرحوم سید علی گیلانی سند احترام تو محبت کن تہ صورت ختم کرت۔